مل کے سلوار پڑھو خاندان زہرا تے، سلوار سارا گواندے، سلوار دا پڑھنا عبادت ہے، ثواب ہے، مل کے سلوار پڑھو۔ بس رہن تھوڑے سامنے دو روئیں ایک بند، مولا کہنا تھوڑے بچے دھیات کرے، مولا تو کو بہو دے وے، مولا تو کو رنگ لاوے، فک مولا کہنا متھائی نہ کرے۔ مولا کہنا میرے بھائی مصطفی دے سلام مالک مندر باری قبول دم کو فرمائے، اے گنبد خضرا کی مکی میری مدد کر، اے گنبد خضرا کی مکی میری مدد کر، یا پھر یہ بتا کون میرا تیرے سوا ہے، بخشش تیری آنکھوں کی طرف دیکھ رہی ہے، موسن تیرے دربار میں چپ چاپ کھڑا ہے، دولت کے نشے میں نہ بسر وقت کیا کر، دولت کے نشے میں نہ بسر وقت کیا کر، اجڑے ہوئے لوگوں کی دعائیں لیا کر، ہر روز کا ہنسنا کہیں تمہیں برباد نہ کر دے، شبیر کے غم میں کچھ رو بھی لیا کر۔ بس آخر روپائی، یہ کون سی مزدور ہے، کیا مانگ رہی ہے، بسم اللہ سے، یہ کون سی مزدور ہے، کیا مانگ رہی ہے، اسلام بچانے کا سلا مانگ رہی ہے، ہر صاحب غیرت سے رضا مانگ رہی ہے، پردیش میں مرنے کی دعا مانگ رہی ہے، افلاک افسردہ پریشان زمین ہے، جبریل ذرا دیکھ یہ زینب تو نہیں ہے، ایک سلوات پڑھو خاندان زہرا دے، سلوات اپنا عبادت ہے، سلوات سارا باندھے مل کے سلوات پڑھو، اعوذ باللہ من الشیطان شام